हेलो दोस्तों, वेलकम टू सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल। क्या हाल चाल है आप लोगों का। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग चैनल में गिटहब विदाउट कमांड लाइन की जो प्लेलिस्ट हमने स्टार्ट की थी, आज उसके हम फोर्थ लेक्चर पे पहुंच गए हैं, जिसके अंदर हम देखेंगे कि आप गिटहब का अकाउंट कैसे बना सकते हैं। गिटहब का अकाउंट बनाने के लिए आपके पास जो एक चीज़ होना लाजमी है वो ये है कि आपके पास कोई अपना ईमेल अकाउंट होना चाहिए। तो आई थिंक सो कि वो तो आपके पास होगा ही, अगर नहीं है तो आप कोई जीमेल, आउटलुक, याहू या किसी भी अच्छी सर्विस को यूज़ करते हुए जिसके ऊपर भी आप इस अकाउंट बनाना चाहें, अपना एक ईमेल अकाउंट क्रिएट कर लें, जिसकी बेस के ऊपर हम गिटहब पे जाकर अपना अकाउंट बनाएंगे। तो लेकिन ये है कि अकाउंट बनाने की तरफ जाने से पहले मैं कुछ पॉइंट्स आपकी नज़र में रखना चाहता हूँ, और वो ऐसे पॉइंट है जिनका आपको कभी भी कोई भी अकाउंट बनाते हुए ख्याल रखना चाहिए। और ख़ास करके जब आप कोई प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर अकाउंट बना रहे हो तो आपको इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, वरना अगर आप इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखेंगे तो नुकसान भी आप ही को होगा, किसी की ज़ात को कोई नुकसान नहीं होगा। उसके अंदर से पहला पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चाहे वो गिटहब का अकाउंट हो या किसी और सर्विस का अकाउंट, डोंट क्रिएट अ फेक अकाउंट। ये सबसे बड़ा इशू है कि हम लोग क्या करते हैं कि जब हम अकाउंट बनाने निकलते हैं तो हमें जो ईमेल माइंड में आता है, जो हमने ऐसे रैंडम अपने बनाया हुआ होता है, उसी की बेस पे हम किसी भी सोशल नेटवर्क का अकाउंट बना लेते हैं, वहाँ से कंफर्मेशन कोड उठा के लगा लेते हैं, जो ये डेट ऑफ बर्थ लिखते हैं वो ओरिजिनल होती नहीं है, जो सिक्योरिटी क्वेश्चंस देते हैं उनका आंसर खुद नहीं पता होता कि हम क्या दे रहे हैं, और उसके बाद कभी किसी वजह से अकाउंट के पासवर्ड वगैरह अगर हमें भूल जाए तो रिकवरी के टाइम पे प्रॉब्लम होती है। और आई थिंक सो कि अगर आपने फेक इन्फॉर्मेशन देके अकाउंट बनाया था और अब आपको रिकवर करते हुए उस अकाउंट को प्रॉब्लम हो रही है, तो आप वो प्रॉब्लम डिजर्व करते हैं, क्योंकि आपने किसी भी मामले में जब सच बोला ही नहीं और सारा अकाउंट ही झूठ की बेस पे बनाया, तो डेफिनेटली वो अकाउंट रिकवर होना ही नहीं चाहिए। सो इसलिए कोशिश ये किया करें कि हर अकाउंट, और ख़ास तौर पे प्रोफेशनल अकाउंट जितने भी होते हैं, वो फेक ना हो, ओरिजिनल अकाउंट होने चाहिए। और अकाउंट जब आप गिटहब पे बनाने जाएं तो आपने अपना ओरिजिनल नेम इस्तेमाल करना है यूज़र नेम के तौर पे। और कभी कभार ऐसा प्रॉब्लम आता है कि जो आपका ओरिजिनल नेम होता है वो अवेलेबल नहीं होता, किसी और ने इस्तेमाल किया हुआ होता है, और ये कॉमन प्रॉब्लम है। तो अगर इस तरीके का प्रॉब्लम भी आ जाए तो आप जो नाम यूज करें, आप वो इस तरीके से यूज करें जो कि कम से कम देखने में प्रोफेशनल लगे। लेट्स से अगर आपका नाम है, मिसाल के तौर पे फॉर एग्जांपल मेरा नाम हमाद है, और अगर मैं जाकर सर्च करता हूँ हमाद मकबूल, और हमाद मकबूल यूजर नेम ऑलरेडी किसी ने इस्तेमाल किया हुआ है, तो मैं उसको इट्स मी हमाद कर लूंगा, इट्स मी हमाद मकबूल कर लूंगा। ठीक है, आई एम हमाद मकबूल कर दूंगा। आई ए एम करके आई एम लिखने की बजाय सिंपली आई और एम लिख के हमाद मकबूल कर दूंगा। सो द पॉइंट इज के चीज लगनी प्रोफेशनल चाहिए, और नाम से ही पता चलना चाहिए कि आप एक मैच्योर इंसान हैं। अगर आप फजूल किस्म के या फिर बच्चों वाले छोटे छोटे से फनी किस्म के यूजर नेम्स रखेंगे तो वो आपकी प्रोफेशनल अकाउंट्स को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद ये कि जितनी भी अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, कोशिश ये करें कि आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मतलब बिल्कुल रियल हो, कुछ भी इसमें फेक ना हो, क्योंकि ये जितने भी आप अकाउंट बना रहे होते हैं, खास तौर पे गिटहब का अकाउंट, कभी कभार आपको प्रोफेशनल लेवल पे जब आप जॉब्स अप्लाई करते हो तो वहां पे भी मेंशन करना पड़ जाता है। तो अगर आपका अकाउंट ही ऐसा है जिसमें आपकी इन्फॉर्मेशन फेक है, जिसमें आपके नाम अजीब से हैं, जिसमें आपकी प्रोफाइल पिक्चर्स अजीब अजीब से लगी हुई है, तो डेफिनेटली आप उसको खुद भी किसी प्रोफेशनल लेवल पे देते हुए हेजिटेट करोगे। सो इसलिए अकाउंट के अंदर सारी इंफॉर्मेशन आपने प्रोफेशनली ही प्रोवाइड करनी है। तो अब मैं आपको अकाउंट बनाने का तरीका बताता हूँ। सबसे पहले आपके पास जो ईमेल है आपका, आप उसको लॉग इन कर ले। मेरे पास आउटलुक का एक ईमेल है जिसके थ्रू मैं इसको बनाने वाला हूँ, और mcilearner@outlook.com के नाम से मेरे पास ये ईमेल है, और मैं इसको इस्तेमाल करते हुए अपना जो है अकाउंट बनाऊंगा गिटहब के ऊपर। तो मैं नए टैब के अंदर यहाँ पर जाके github.com की वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ, github.com। और अब हम यहाँ पर देखेंगे कि हम अकाउंट कैसे बना सकते हैं इस वेबसाइट का। ओके, सो वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब आपका जो ईमेल एड्रेस है आप यहाँ पे लिख दें MCILEARNER learner@outlook.com, और मैंने अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे लिख दिया है। मैं इसको कॉपी भी कर लेता हूँ कि इन केस अगर मुझे दोबारा आगे ज़रूरत पड़े तो मैं इसको लिख सकूँ। तो मैंने साइन अप फॉर गिटहब का बटन दबा दिया, और अब हम यहाँ पे वेट करते हैं थोड़ा सा। कुछ लोडिंग्स हो रही हैं। वेलकम टू गिटहब, लेट्स बिगिन द एडवेंचर। mcilearner@outlook.com जो मैंने लिखा था ईमेल एड्रेस वो यहाँ पे आ चुका है। मैं इसको यहीं से कंटिन्यू कर देता हूँ। अब ये कह रहा है कि आप पासवर्ड लिखें अपना, ताकि हम उस पासवर्ड को यहाँ पर जो है आपके उस अकाउंट पे सेट कर सकें। तो मैं वीडियो थोड़ी सी पॉज करके पासवर्ड लिख के वापस आता हूँ।
اوکے جی، سو میں نے یہاں پہ پاسورڈ لکھ لیا ہے اپنا، اور اب اس پاسورڈ کو لکھنے کے بعد میں یہاں سے کنٹینیو کا بٹن دبا دیتا ہوں تاکہ یہاں پہ پاسورڈ لے لے. اب یہاں پر اس نے میرا پاسورڈ جو ہے وہ آئی تھنک سو نہیں لیا ہے، اس پہ کراس کا سائن آ رہا ہے. میں ذرا ایک منٹ اس کو چیک کر لوں دوبارہ سے اوپن کر کے کہ کیوں آ رہا ہے، پھر اس کی بیس پہ ہم آگے چلتے ہیں. اوکے سو پاسورڈ اس نے لے لیا ہے، لیکن دینے کے ساتھ ساتھ یہاں پر اس نے پاسورڈ اوپنلی ڈاٹس کی جگہ اوپنلی شو کرنا سٹارٹ کر دیا. تو اس وجہ سے میں نے اس کو یہاں سے یہاں تک یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے ایریا بلر کر دیا ہے. تو ابھی میں جا کر یہاں پہ اپنا یوزر نیم لکھتا ہوں. سو جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کا یوزر نیم جو ہے آپ کے اپنے نام سے ہونا چاہیے، پروفیشنل ہونا چاہیے. سو ابھی کیونکہ میرا گٹ ہب کا اوریجنل اکاؤنٹ تو کچھ اور ہے، کہیں اور ہے، یہ اکاؤنٹ میں آپ کو سکھانے کے لیے بنا رہا ہوں، جو کہ شاید میں اس کورس کے بعد ڈیلیٹ بھی کر دوں گا. تو میں اس کے لیے جو میرا ای میل کے اندر نام ہے اسی کو یوز کرتا ہوں، MCI لرنر. ٹھیک ہے، اور یہ میں نے MCI لرنر کے نام سے یوزر نیم رکھنا ہے، اور یوزر نیم کے اندر آئی تھنک سو کہ اسپیس الاؤ نہیں کرے گا، تو میں نے اس کو جوڑ دیا. اور یہ نام MCI لرنر اویلیبل ہے، اور پاسورڈ بھی میرا اسٹرانگ ہے، اوکے ہے. تو اب میں کیا کرتا ہوں کہ میں یہاں سے اس کو سمپلی کنٹینیو کر دیتا ہوں، اور میں نے کنٹینیو کا بٹن دبایا. اب یہ مجھ سے پوچھا ہے کہ وڈ یو لائک ٹو ریسیو پروڈکٹ اپڈیٹس اینڈ اناؤنسمنٹس وایا ای میل، ٹائپ Y فار یس اور N فار نو. تو ڈیفینیٹلی N، مجھے کوئی اپڈیٹس ایسی نہیں چاہیے، تو میں اس کو کنٹینیو کر دیتا ہوں. اب یہاں پر یہ کیا کرے گا کہ مجھے چیک کرنے کے لیے کہ میں ہیومن ہوں یا نہیں، آپ کو پتا ہے کہ ایک پروسیجر ہوا کرتا ہے ان کا، تو چیک کرنے کے لیے مجھے جو ہے پزل اسٹارٹ کرنا پڑے گا. تو پزل کے اندر وہ کہہ رہا ہے کہ اسپیرل گلیکسی کو چوز کریں، تو میرے خیال میں بیسٹ اسپیرل یہی بنا ہوا ہے، میں اس کو چوز کر دیتا ہوں. ون ٹائم ہو گیا، اگین اسپیرل اسی کو چوز کروں گا میں، اور اگین اوکے. اب دوبارہ نہیں پوچھا. اب میں دوبارہ سے اس کو کریٹ اکاؤنٹ کے بٹن پہ کلک کر دیتا ہوں، تو اس سے میرا اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو گیا. لیکن اس نے کیا کیا ہے کہ اس نے مجھے جو ہے یہاں پر میرے اس گیون ای میل ایڈریس کے اوپر کوئی کوڈ بھیجا ہے، اور وہ کوڈ میں نے یہاں پہ لگانا ہوگا. تو میں اپنے ای میل ایڈریس پہ چلا جاتا ہوں اور ان باکس پہ جاتا ہوں. تو ان باکس کے اندر میرے پاس وہ کوڈ آئی تھنک سو کہ آ چکا ہے. اگر آپ کو فوکس میں نظر نہیں آ رہا تو ادر میں آ گیا ہوگا، اگر آپ بھی آؤٹ لک یوز کر رہے ہیں تو یہ گٹ ہب کا اکاؤنٹ کوڈ میرے پاس آ چکا ہے. میں اس کو اوپن کرتا ہوں، اور میں اس کوڈ کو یہاں سے کاپی کر کے واپس یہاں جا کے پیسٹ کر دیتا ہوں، اور اس کے بعد یہ آٹومیٹیکلی پروسیڈ کر جائے گا. اب وہ پوچھ رہا ہے کہ ہاؤ مینی ٹیم ممبرز ول بی ورکنگ ود یو، یعنی کہ آپ لوگ کتنے ٹیم ممبرز ہیں جو کہ کام کر رہے ہوں گے اس گٹ ہب اکاؤنٹ کو یوز کرتے ہوئے. تو آپ بتا دو کہ جسٹ می، اینڈ آر یو اے اسٹوڈنٹ اور ٹیچر. سو ڈیفینیٹلی آئی ایم اے اسٹوڈنٹ، اینڈ کنٹینیو. کنٹینیو کریں گے آپ. واٹ اسپیسیفک فیچرز آر یو انٹرسٹیڈ ان یوزنگ. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر آپ مطلب جتنے بھی فیچرز آپ کر سکتے ہیں، لیکن میں اس کے اندر کمیونٹی جسٹ کر دیتا ہوں. ابھی آپ ان کو باقی ڈیٹیلز کے اندر پڑھ کے جو آپ کو مناسب لگے آپ اس کو چوز کر لیں. تو میں اس کو اوکے کرتا ہوں، اور اب یہ مجھے دو آپشنز دے رہا ہے، ایک ہے فری والا اور ایک ہے جو کہ آپ کا اسٹوڈنٹ کا بینیفٹ والا اکاؤنٹ دوسرا دیتا ہے اس کے بارے میں. تو ہم ابھی جو ہے بیسیکلی اس میں آپ کو کچھ پرو فیچرز بھی مل جاتے ہیں. ہم اس سمپل والے کی طرف جائیں گے جس کے اندر آپ کو 500 MB آف پیکیجز اسٹوریج مل جائے گی، اور کچھ اور چیزیں بھی ملیں گی جس کو ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب میں یہاں پہ کنٹینیو فار فری کر دیتا ہوں، اور جب میں نے اس کو کنٹینیو فار فری کیا تو یہ دیکھیں جناب، یہ بڑے خوبصورت طریقے سے بڑے زبردست اور یونیک وے کے اندر آپ کا اکاؤنٹ تیار ہو چکا ہے. اور اکاؤنٹ تیار ہونے کے بعد آپ کا یہ اکاؤنٹ کھل کے سامنے آ گیا. ابھی یہ اس کا فرسٹ پیج ہے. اب میں یہیں سے اس کی ادھر چلا جاتا ہوں. یہ دیکھیں آپ کا، اگر میں اس کے اکاؤنٹ پہ کلک کرتا ہوں تو سائن ان ایز MCI لرنر، یہاں پہ اگر میں جاتا ہوں تو یہ مجھے دے گا کہ یور پروفائل. اب میں یہاں سے جا کے اپنا کوئی اسٹیٹس سیٹ کر سکتا ہوں. لیٹ سے واٹس ہیپننگ آن ویکیشن، ورکنگ فرام ہوم، لیٹ سے فوکسنگ. میں اس کو فوکسنگ کر لیتا ہوں. اچھا، اس کے بعد سیٹ اسٹیٹس کر دیتا ہوں. مطلب یہ آپ کی پروفائل ہے، صرف اور صرف پروفائل ہے. اس میں آپ جتنی چینجنگ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. ایڈٹ پروفائل کر کے آپ یہاں پہ اپنا نام لکھ دیں. لیٹ سے ہم اپنے کسی انسٹیٹیوٹ کا نام لکھ دیتے ہیں، یا پھر جیسے ہم نے MCI لرنر رکھا تھا، MCI از دی شارٹ فارم آف مقبول کورسز انسٹیٹیوٹ، جہاں پہ ہم اپنے پیڈ کورسز پرووائڈ کرتے ہیں. اگر آپ اس میں سے کسی میں انٹرسٹیڈ ہو تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن سے جا کے لنک لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. دس از مائی، میں بایو کے اندر اپنا لکھ دیتا ہوں، دس از مائی اکاؤنٹ ٹو لرن ہاؤ ٹو یوز کر کے آگے آپ کچھ بھی ہاؤ ٹو یوز گٹ ہب، کچھ بھی نہیں بلکہ ہم گٹ ہب سیکھ رہے ہیں تو وہی لکھیں گے گٹ ہب.
ٹھیک ہے, اور کمپنی نیم لکھ دیں, لوکیشن لکھ دیں, اگر آپ کی ویب سائٹ ہے تو وہ لکھ دیں, یوزر نیم ٹویٹر کا یوزر نیم جو ہے وہ لکھ دیں, اس کو سیو کر دیں. تو یہ ہمارا جو ٹیوٹوریل تھا یہ بیسیکلی ایک اکاؤنٹ کریٹ کرنے کا تھا. آئی ہوپ سو کہ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طریقے سے اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے. تو میں ابھی اس جو لیکچر ہے اس کو میں یہیں پہ اینڈ کر رہا ہوں, اور اس کے بعد ہم اس پورے کے پورے اکاؤنٹ کو بڑے ڈیٹیل میں آ کے سمجھیں گے, سیکھیں گے کہ اس میں کیا چیز کس چیز کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہے, اور ان چیزوں کا تھوڑا سا میں آپ کو اوور ویو دوں گا نیکسٹ لیکچر میں آ کے. تو اس لیکچر کو میں یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. اوکے جی, تو دوبارہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے سپورٹ پرووائڈ کریں.